اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات واتينا عيسى ابن مريم البينات واجدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد صدق الله العظيم اللہ جل شانہو کے فضل سے در سے قرآن پاک میں آج ہم تیسرا پارا شروع کر رہے ہیں خدا بندے قدوس توفیق بخشیں اور حسنِ تکمیل نصیب فرمائیں اخلاص و عمل عنایت ہو اللہ جل جلشان سبھی سننے والے بھائیوں کو جزائے خیر نصیب فرمائیں تیسرے, تیسرے پارے, پارے کی, کی پہلی آیت شریفہ آ حضرت صلی اللہ تعالی وسلم کی تسلی, کی تسلی کی کے لیے نازل, نازل فرمائی گئی آپ علیہ السلاۃ وسلام کو سمجھایا گیا کہ, کہ آپ اس بات پر پریشان نہ ہوں مشرقین, مشرقین مکہ, مکہ یا دوسرے یہود و نصارہ آپ کی رسالت کا انکار کرتے ہیں انتشار و افتراق جنگ و جدل کا باعث بنتے ہیں کیونکہ آپ علیہ سلاط وسلام سے پہلے بھی جلیل القدر انبیاء کرام علیہ مسلاط وسلام کے ساتھ ایسا ہوتا رہا ہے ارشاد فرمایا تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضَ ہم نے بڑے بڑے پیغمبر مبعوث فرمائے ہیں اور بعض کو بعض پر فضیلت بخشی ہے کسی کو کسی اعتبار سے دوسرے پر برتری کسی کو کسی اعتبار سے دوسرے پر فضیلت ایک سے بڑھ کر ایک صاحب فضل و کمال پیغمبر ہم نے بھیجے ہیں حیثیت پیغمبر بے حیثیت نبی احد من الرسل ایمان والے ان کے درمیان فرق نہیں کرتے کہ کسی پر ایمان لائیں اور کسی پر نہیں سبھی پر ایمان لاتے ہیں ہر ہر نبی سچا ہر ہر نبی پر نازل ہونے والی وہی کتاب سچی البتہ کسی پیغمبر کو کسی اعتبار سے دوسرے پیغمبر پر فضیلت دی گئی تو یہ اللہ کی اپنی تقسیم ہے خدا قدوس مختار ہیں جسے چاہے جس فضیلت سے نواز دیں اور, اور کسی کی دوسرے, دوسرے پر, پر فضیلت, فضیلت کا مقصد, مقصد ایسا, ایسا بھی نہیں بھی ہے کہ خدا نخاستہ کسی پیغمبر, پیغمبر کی فضیلت, کی فضیلت بیان, بیان کی جائے تو, تو کسی دوسرے پیغمبر, پیغمبر کی کثر شان, شان کا باعث, باعث ہو ایسا رویہ یا ایسا, ایسا طرز بیان, بیان کرتے ہوئے ایسے لفظ چنے جائیں, جائیں کہ ایک, ایک پیغمبر کی پیغمبر تو فضیلت بیان ہو رہی ہے اور خدا خواستہ کسی دوسرے پیغمبر کی شان میں کوئی کمی ظاہر ہو رہی ہے ایسے نہیں یہ فضائل اللہ کی تقسیم سے ہیں اللہ جل شانہو نے اپنے خزانوں سے جسے چاہا جس فضیلت سے نواز دیا فرمایا منہم من کلم اللہ بعض پیغمبر وہ ہیں جن سے اللہ نے براہ راست کلام فرمایا حضرت جبرائیل کے واسطے سے تو سبھی سے ہوا براہ راست کلام فرمایا جیسے حضرت آدم اور سیدنا حضرت موسا علیہ ہمت سلاۃ بلکہ سیدنا موسا کو تو لقب ہی دے موسا کلیم اللہ, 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 اللہ پھر ارشاد فرمایا کہ ہم نے بعض پیغمبروں میں سے بعض کو فضیلت دی رفع بعضهم درجات رفع بعضهم درجات بعض کے بعض پر رتبے بلند کیے کوئی کسی بستی کا نبی تھا کوئی بڑے قصبے کا کوئی شہر کا اور کئی شہروں کے کچھ تھوڑے عرصے کے لیے کچھ زیادہ عرصے کے لیے اور پھر نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم پوری انسانیت کے لیے اور قیامت اور تک, تک, تک کے لیے نبی, نبی بنا, بنا کر بھیجے گئے وما ارسلنا کا اللہ کا فتح سے بشیروں نذیرہ فرما ہم نے آپ کو پوری انسانیت, انسانیت کے لیے خوشخبریاں سنانے والا عاقبت سے ڈرانے والا بنا, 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 بنا کر بھیجا یہ رتبہ بلند ملا جسے مل گیا اللہ کی, کی یہ تقسیم, تقسیم ہے خداوندِ قدوس نے بعض کو بعض پر فضیلت دی, دی پھر عیسیٰ ابن مریم, مریم کا خصوصی طور پر ذکر فرمایا وَآتَيْنَا عِسَى بَنَا مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ ہم نے عیسیٰ ابن مریم, مریم کو واضح موجزات دیئے مردے کو حکم کریں کم بے اذن اللہ تو وہ اللہ, اللہ حکم کے حکم سے زندہ, زندہ ہو جائے ید بیزا لیے پھرتے ہیں اور پھر مادر ذات اندے کی آنکھوں پر ہاتھ پھیریں تو وہ دیکھنے والا ہو جائے, جائے, جائے کوڑ برس, برس کے مریض پر ہاتھ پھیریں تو اسے شفا مل جائے پھر یہود کے مقابلے میں ایدناہ بروح القدس اللہ جل شانہو نے حضرت جبرائیل امین کے ذریعے حضرت بوسا کو حضرت عیسیٰ, عیسیٰ کو تقویت, تقویت, بخشی, تقویت, بخشی, تقویت بخشی تاکہ یہود آپ کو نقصان نہ پہنچا سکیں آپ نے سنا کہ جب یہودیوں نے حضرت عیسیٰ کو پھانسی چڑھانا چاہا تو اللہ نے اپنی قدرت سے انہیں بچا لیا اللہ نے اپنی قدرت سے انہیں بچا لیا ارشاد فرمایا اختلافات تو پچھلی امتوں میں بھی رہے یہاں تک اختلافات رہے کہ کئی امتوں کے ہاتھوں تو ان کے پاک پیغمبر قتل ہو گئے جھگڑے تفریح انتشار نہ ماننا یہ ازل سے چلا آ رہا ہے اور یہ اللہ کی مشیت سے ہے خدا بندے کو دوس چاہتے ہیں کہ کسی کو مجبور نہ کیا جائے اختیار دیا جائے اور اختیار ہر ایک کے مرتے دم تک باقی رکھا جائے جس نے ایمان لانا ہے اپنے اختیار سے ایمان لائے جس نے اعمال پر آنا ہے سجدہ کرنا ہے اپنے اختیار سے کرے ورنہ اللہ کی طرف سے اختیار نہ ہوتا تو کس کی, کی کیا مجال تھی کہ ایمان نہ لاتا اللہ کے پیغمبر کو نہ مانتا یا پھر ایمان لانے کی صورت میں بد آمالیوں اور گناہوں کی طرف جاتا اذان ہو جاتی اور سجدے کی, کی طرف نہ آتا کس کی, کی, کی کیا مجال تھی ہاں اللہ نے فیصلہ فرما لیا کہ اختیار دیے رکھنا ہے اپنے اختیار اور اپنی چاہت سے کوئی ایمان پر آئے آمال پر آئے سجدے اور دوسری نیکیوں پر آئے وَلَوْ الَّذِينَ بَعْدِهِمْ بَعْدِ مَا اللہ الْبَيِّنَاتِ اگر اللہ چاہتے تو نہ قتل کرتے ان لوگوں کو جو ان کے بعد تھے انبیاء کرام موجزات دیکھنے کے بعد بھی ولیکن اختلفو فمنہم من آمن ومنہم من کفر لیکن, لیکن ان لوگوں نے بھی اختلاف کیا با سعادت من ایمان, ایمان لائے اور بد نصیبوں نے کفر کا رستہ چنا ولو شاہ شا اللہ مقتتلو اگر اللہ چاہتے تو وہ ان کے اللہ کے پیغمبروں کو ہاتھ بھی نہ لگا سکتے قتل تو بہت دور کی بات بات ہے ہے لیکن بات وہی ہے کہ اللہ نے اختیار دے رکھا ہے ولیکن اللہ يفعل ما علوم اللہ کی شان اس کی قدرت اختیار تو یہ ہے کہ جو اللہ چاہتے ہیں وہی ہوتا ہے اللہ نے یہ چاہا کہ ہر بندہ مجھے پہچانے ہر بندہ اپنے وقت کے نبی پر ایمان لائے ہر بندہ اعمال سجدے پر آئے تو اپنے اختیار سے آئے تا دم آخر اسے یہ اختیار دینا ہے اللہ نے یہ چاہا تو ہر ایک کے پاس اختیار ہے کیا ایمان افروز جملہ ہمارے تبلیغ کے بزرگوں نے سمجھایا اللہ سے ہوتا ہے اللہ, اللہ کے غیر سے, سے نہیں ہوتا ولیکن اللہ ما مطلب, مطلب جو اللہ چاہتے ہیں وہ ہوتا ہے میں اور آپ جو چاہتے ہیں وہ نہیں ہوتا اب ہمارا ہمارا کام یہ ہے کہ ہم اپنی چاہت کو اللہ اور اس کے رسول کی چاہت پر قربان کر دیں ہماری کوئی چاہت نہیں جو اللہ چاہے ہماری کوئی خواہش نہیں جو اللہ چاہے ہم خود سے کچھ نہیں چاہتے جیسے اللہ اور اس کے رسول چاہتے ہیں ویسے ہم نے زندگی گزارنی ہے یہی ایمان ہے کمال ایمان یہی بندگی ہے کمال بندگی اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق بخشیں